अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, हमने अपने तीनों टेंसेस प्रेजेंट इंडेफिनेट, पास्ट इंडेफिनेट, फ्यूचर इंडेफिनेट और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, पास्ट कॉन्टिन्यूस और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस पढ़ लिए हैं। आज हम पढ़ेंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। प्रेजेंट कहते हैं मौजूदा को, परफेक्ट कहते हैं मुकम्मल और टेंस कहते हैं ज़माना। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यानी फ़ेल हाल मुकम्मल। फ़ेल हाल परफेक्ट यानी मुकम्मल। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यानी फ़ेल हाल मुकम्मल। कोई भी काम जो मुकम्मल हो जाए या ख़त्म हो गया हो यानी पूरा हो गया हो, इसको ज़ाहिर करने के लिए जो टेंस इस्तेमाल किया जाता है उसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस कहते हैं। उर्दू जुमलों के आखिर में चुका है, चुकी है, चुका हूँ या चुके हूँ आता है। उर्दू जुमलों के आखिर में चुका है, चुकी है, चुका हूँ या चुकी हूँ आता है। कोई भी काम जो मुकम्मल हो जाए उसे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस ज़ाहिर करता है। ये टेंस दो तरह से इस टेंस की पहचान होती है, जैसे अहमद खेल चुका है, फॉर एग्ज़ाम्पल अहमद खेल चुका है, या फिर इसमें अहमद ने खेल मुकम्मल कर लिया, या फिर इसे कहते हैं अहमद ने खेल लिया है। अहमद ने खेल लिया है से भी इसकी पहचान होती है और चुका है से भी। दोनों जुमलों में हमारा काम मुकम्मल शो कर रहा है, यानी कि काम जो है, खेलने का काम जो है, खेल वो मुकम्मल हो चुका है। तो हम अहमद खेल चुका है से भी इसकी पहचान करते हैं और अहमद ने खेल लिया है। इसने कराची देख लिया है, या फिर हम कह सकते हैं ये कराची देख चुका है, ये कराची देख चुका है, या फिर इसने कराची देख लिया है। अहमद खेल चुका है या अहमद ने खेल लिया है। तो ये हमारे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की पहचान। इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, इसमें जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ होते हैं वो है हैज़ और हैव। हैव और हैज़ प्लस वर्ब की इसमें थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है प्लस ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट प्लस हैव या हैज़ प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अब क्वेश्चन ये है कि हैज़ किसके साथ यूज़ करेंगे और हैव किसके साथ यूज़ करेंगे। अगर सब्जेक्ट हो ही, शी, इट या कोई सिंगुलर नाउन, ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन हो तो हम यहाँ पे हैज़ यूज़ करते हैं। अगर सब्जेक्ट हो आई, वी, यू, दे या फिर प्लूरल नाउन तो हम यहाँ पे हैव यूज़ करते हैं। अगर सब्जेक्ट हो ही, शी, इट या सिंगुलर तो हम हैज़ यूज़ करते हैं, और अगर सब्जेक्ट आई, वी, यू, दे या प्लूरल नाउन हो तो हम हेल्पिंग वर्ब हैव यूज़ करते हैं। अब हम पढ़ते हैं कि सिंपल सेंटेंस को कैसे बनाना है। फर्स्ट एग्जाम्पल है, वो लाहौर जा चुका है। काम मुकम्मल हो गया तो इसका मतलब है ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। वो लाहौर जा चुका है, वो यानी सब्जेक्ट हमारे पास है ही, हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे हैज़, ही हैज़। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है गो
تو ہم یہاں پہ تھرڈ فارم یوز کریں گے پرفیکٹ کے سینٹینسز میں. تو ہم یہاں پہ لکھیں گے گون. ہی ہیز گون ٹو، لاسٹ پہ ہمارا آبجیکٹ لاہور. ہی ہیز گون ٹو لاہور، وہ لاہور جا چکا ہے. اس کی تھرڈ فارم سے بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پرفیکٹ کا ٹینس ہے، کیونکہ پرفیکٹ میں ہمیشہ تھرڈ فارم یوز ہوتی ہے. ہم نے کھانا کھا لیا ہے. نیکسٹ ایگزامپل ہے ہم نے کھانا کھا لیا ہے. سبجیکٹ ہے ہمارے پاس یہاں پہ وی. ہیلپنگ ورب ہم ہیو یوز کریں گے. وی ہیو ایٹ. ایٹن کی تھرڈ فارم ایٹن. وی ہیو ایٹن فوڈ. ہم نے کھانا کھا لیا ہے. وی ہیو ایٹن فوڈ. میں نے اپنا کام ختم کر لیا ہے. میں نے اپنا کام ختم کر لیا ہے. سبجیکٹ ہے ہمارے پاس یہاں پہ میں یعنی آئی. آئی کے ساتھ ہم ہیو یوز کریں گے. آئی ہیو. فنش کی تھرڈ فارم ہے فنشڈ. آئی ہیو فنشڈ اپنا کام یعنی مائی ورک. آئی ہیو فنشڈ مائی ورک. تو یہ تھے سمپل سینٹینسز. اب ہم پڑھتے ہیں نیگیٹو سینٹینسز. تو فرینڈ نیگیٹو سینٹینس بنانے کے لیے ہم سب سے پہلے سبجیکٹ لکھیں گے پلس ہیز اور ہیو کے بعد سمپلی نوٹ لگا دیں گے پلس ورب کی تھرڈ فارم پلس آبجیکٹ. ہر سینٹینس میں سبجیکٹ اور آبجیکٹ کی ترتیب جو ہے وہ یہی ہوتی ہے اور ہیلپنگ ورب چینج ہوتے ہیں یا پھر ورب کی فارم چینج ہوتی ہے. سبجیکٹ پلس ہیز ہیو پلس نوٹ پلس آبجیکٹ. اس کی ایگزامپل دیکھیں. علی نے فیس ادا نہیں کی ہے. علی نے فیس ادا نہیں کی ہے. یہ ہمارا نیگیٹو سینٹینس ہے. سبجیکٹ ہے ہمارے پاس علی. ہیلپنگ ورب ہم ہیز یوز کریں گے. اس کے بعد سمپلی نوٹ لگا دیں گے. علی ہیز ناٹ. فیس ادا کرنا یعنی پے. اس کی تھرڈ فارم پیڈ یوز کریں گے. علی ہیز ناٹ پیڈ فی. علی نے فیس ادا نہیں کی ہے. نیکسٹ ایگزامپل ہے ہم نے آم نہیں کھائے ہیں. ہم نے آم نہیں کھائے ہیں. سبجیکٹ ہے ہمارے پاس وی. ہیلپنگ ورب یوز کریں گے ہیو. ناٹ. وی ہیو ناٹ ایٹن مینگوز. ہم نے آم نہیں کھائے ہیں. انٹروگیٹو سینٹینس بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم ہیلپنگ ورب کو شروع میں لے آئیں گے یعنی ہیز اور ہیو کو سٹارٹ میں لے آئیں گے پلس سبجیکٹ پلس ورب کی تھرڈ فارم پلس آبجیکٹ. ہیز ہیو کو سٹارٹ میں لے آئیں گے پلس سبجیکٹ پلس ورب کی تھرڈ فارم پلس آبجیکٹ اینڈ دین کوسچن مارک. اس کی ایگزامپل دیکھیں. کیا اسلم نے مچھلیاں پکڑی ہیں؟ کیا اسلم نے مچھلیاں پکڑی ہیں؟ ہیلپنگ ورب ہم یوز کریں گے ہیز. اسلم caught fishes. Then question mark. Has Aslam caught fishes? کیا اسلم نے مچھلیاں پکڑی ہیں؟ کیا تم نے اپنے کپڑے تبدیل کر لیے ہیں؟ کیا تم نے اپنے کپڑے
تبدیل کر لیے ہیں. لاسٹ پہ کوسچن مارک. اس کو ہم انگلش میں ٹرانسلیٹ کریں گے. ہیو یو، یو کے ساتھ ہم ہیلپنگ ورب ہیو یوز کریں گے. سب سے پہلے ہیو لکھیں گے، دین سبجیکٹ ہیو یو چینج، اور چینج کی تھرڈ فارم چینجڈ. ہیو یو چینجڈ یور کلوتھس، کیا تم نے اپنے کپڑے تبدیل کر لیے ہیں. ہیو یو چینج یور کلوتھس. نیکسٹ ایگزامپل دیکھیں. کیا انہوں نے بحری جہاز کا سفر کیا ہے. کیا انہوں نے بحری جہاز کا سفر کیا ہے. لاسٹ پہ کوسچن مارک. ہیو دے، ہیو ہمارے پاس ہیلپنگ ورب، دین سبجیکٹ ہے دے. ہیو دے سیل یعنی سفر کرنا، بحری جہاز کا سفر کرنے کو کہتے ہیں سیل. تھرڈ فارم یوز کریں گے سیلڈ. ہیو دے سیلڈ ان آ، بحری جہاز کو کہتے ہیں شپ. ہیو دے سیلڈ ان اے شپ، کیا انہوں نے بحری جہاز کا سفر کیا ہے. ہیو دے سیلڈ ان اے شپ. تو فرینڈز یہ تھے پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس، فعل حال مکمل. اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کریں. ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.